जी, क्यों है? अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूँ एजाज अहमद और आप प्रोग्राम देख रहे हैं न्यूज़ एंड व्यूज़। नाज़रीन, पहले एक ज़ाती वजाहत इसलिए ज़रूरी है ताकि ये बताया जा सके कि हमारा इस चैनल का मकसद क्या है और हम इस चैनल में क्या करेंगे। हम इस चैनल में खुलकर तनकीद करेंगे, चाहे वो इमरान खान साहब की हुकूमत हो, सिंध हुकूमत हो, पंजाब हुकूमत हो या कोई और शख्सियत। लेकिन हम बिला ज़रूरत और बिला जवाज़ तनकीद नहीं करेंगे। तनकीद इसलिए भी ज़रूरी होती है कि तनकीद किसी भी माशरे और को आगे ले जाने के लिए बहुत ज़रूरी होती है। आप देखिए कि इर्द गिर्द के हुक्मरान हमारे मोदी साहब हैं, अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप हैं, उन पर तनकीद नहीं हो रही तो वो अपने आपे से बाहर निकल रहे हैं। लेकिन हम यह भी यकीन दिलाते हैं कि जो भी तनकीद होगी वो बिला जवाज़ नहीं होगी, ज़ाती मुनफ़ियत के लिए नहीं होगी, ज़ाती मकसद के लिए नहीं होगी, क्योंकि हमारा बतौर जर्नलिस्ट हमेशा से ये मतमा नज़र रहा है कि तनकीद की जाए लेकिन ताबीरी हो, किसी को बिला वजह ना रगेदा जाए। अब आते हैं आज के मौज़ूआत की जानिब। नाज़रीन, मौज़ूआत तो बहुत सारे हैं। पाक भारत ताल्लुकात हैं, लद्दाख का मामला है, अफ़गानिस्तान का मामला है, पाक अमेरिका ताल्लुकात हैं। लेकिन जो मेरे नज़दीक इस वक्त सबसे अहम मामलात हैं उनमें एक जस्टिस फ़ायज़ ईसा केस है, जिसकी गुज़िश्ता रोज़ सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई और वो एक अहम डायरेक्शन की जानिब मुड़ता दिखाई दे रहा है। केस इस केस के पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से बहुत गहरे असरात हुए हैं। इसकी बहुत सारी इम्प्लीकेशन भी हो सकती हैं। इसलिए मैंने ये चाहा और ये सोचा कि आपके साथ इस पर अपने ख़यालात और अपना तजिया शेयर किया जाए। दूसरा मौजू है इमरान खान साहब। इमरान खान साहब एक बहुत पावरफुल शख्सियत हैं, बहुत मंझे हुए क्रिकेटर रहे हैं, बहुत ज़्यादा तरबियत याफ्ता हैं। लेकिन चंद रोज़ से हमने ये देखा है, चंद हफ्तों से, कि वो अपना पेशेंस लूज़ कर रहे हैं, अपने ऊपर कंट्रोल खो रहे हैं। इमरान खान साहब एक फ़र्द नहीं है, एक खाली एक शख्सियत नहीं है। इमरान खान साहब एक यूँ समझिए कि एक अदारा है, वो मुल्क का इंतज़ामी सरबराह है। और जब इमरान मुल्क का इंतज़ामी सरबराह पेशेंस लूज़ करता है तो उसके आम अफराद, आम लोगों की ज़िंदगी पर भी बहुत गहरे असरात मुरतब होते हैं। तो अब शुरू करते हैं प्रोग्राम। नाज़रीन, पहले हम बात करेंगे गुज़िश्ता रोज़ जिस केस की समाअत हुई, जस्टिस फ़ायज़ ईसा केस। वो एक अहम मोड़ ले चुका है ये केस। और सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारे मामलात जो थे, बहुत सारे सवालात थे, उनको सेट असाइड तो नहीं किया। फ़रोग़ नसीम साहब को, जो हुकूमती वकील हैं, सुप्रीम कोर्ट ने ये हिदायत की है कि वो उनके जवाबात ज़रूर दें। लेकिन एक अहम नुक्ता जस्टिस मुनीब अख्तर ने उठाया है। उनका फ़रोग़ नसीम से जो ये सवाल है कि वो रोशन दिमाग और आली दिमाग का नाम बताएं जिसने जस्टिस फ़ायज़ ईसा केस के ख़िलाफ़ रेफरेंस बनाने का मशवरा दिया। क्योंकि इस मामले में ये देखा जा रहा है कि रेफरेंस बदनीयती पर बनाया गया है या वाकई कोई शिकायत बहुत मजबूत थी। जस्टिस मुनीब अख्तर ने यह भी वाज़ेह कर दिया है कि जस्टिस फ़ायज़ ईसा केस में जो फाइंडिंग्स हैं उनमें ये कंक्लूड किया गया है कि जस्टिस फ़ायज़ ईसा की बेगम साहिबा ने फ़ॉरेन एक्सचेंज एक्ट की खिलाफ वर्जी की है, उन्होंने मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट की खिलाफ वर्जी की है और टैक्स इवेजन की मुर्तकब हुई हैं। लेकिन मुनीब अख्तर साहब ने यह भी बताया, जस्टिस मुनीब अख्तर ने, कि जो टैक्स इवेजन का मामला है वो तो बिल्कुल कानून की जद में आता है। लेकिन जब ये जायदाद ख़रीदी गई बैरून मुल्क, तो उस वक्त यानी 2015 और 2016, तो उस वक्त ना तो फ़ॉरेन एक्सचेंज का एक्ट मौजूद था और ना ही मनी लॉन्ड्रिंग का एक्ट मौजूद था, इसलिए वो कानून के दायरे में ही नहीं आता। हमने कल देखा कि सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं, उन्होंने अपने आप को किस तरह कंडक्ट किया। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तानी अदलिया जो है, उसका एतबार लोग बहुत कम करते हैं। लेकिन मेरी ज़ाती राय में अदलिया पर तनकीद भी मुनासिब नहीं होती। और मैं ये भी समझता हूँ कि जो जजेस हैं वो जब सवालात उठाते हैं तो उनके कुछ ज़ाती मकासद नहीं होते, वो कन्फ्यूजन दूर करना चाहते हैं, वो कानून की वजाहत चाहते हैं, वो कानूनी नुकात की वजाहत चाहते हैं, और वो ये जानना चाहते हैं कि वकील क्या कह रहा है। और फिर वो अबहम दूर करना चाहते हैं जो मुख्तलिफ़ कवानीन के हवाले से या मुख्तलिफ़ इशूज़ के हवाले से आपके और मेरे जहन में मौजूद होता है।
اس لیے گزشتہ روز بہت سخت سوالات پوچھے گئے فروغ نسیم صاحب سے، لیکن میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ فروغ نسیم صاحب نے جس طرح جس اعتماد کے ساتھ اور جس مہارت کے ساتھ جواب دیے، اس پر عدالت نے خود بھی ان کو کمنڈ کیا۔ فروغ نسیم صاحب نے اپنا حوصلہ برقرار رکھا، کیونکہ بہت سارے سخت سوالات تھے، تابڑ توڑ سوالات ہو رہے تھے، اس میں انہوں نے اپنا پیشنس بھی برقرار رکھا اور عدلیہ کو یہ باور بھی کرایا کہ اگر انہیں موقع دیا جائے گا تو وہ سوالات کے جواب دیں گے۔ لیکن میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ اس کیس کی بہت ساری شخصیات کے لیے امپلیکیشن ہو سکتی ہیں۔ ججز ڈو ناٹ اسپیک دیئر مائنڈ، وہ معاملہ دیکھتے ہیں، سنتے ہیں، قانون کا جائزہ لیتے ہیں اور پھر فیصلہ کرتے ہیں، اور جو سوالات اٹھائے جاتے ہیں، جو ریمارکس دیے جاتے ہیں، ضروری نہیں کہ فیصلہ اسی طرح کا ہے، لیکن اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اگر فیصلہ یہ آتا ہے اور یہ طے پا جاتا ہے کہ ریفرنس بدنیتی پر مبنی ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ اگر تو سپریم کورٹ میں یہ طے پا جاتا ہے کہ بدنیتی پر مبنی نہیں ہے، تو پھر تو آرٹیکل 209 کے تحت سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں یہ معاملہ جائے گا اور وہاں ریگولر سماعت ہوگی اور پھر وہ فیصلہ کرے گی، اور کاؤنسل جسٹس فائز عیسیٰ کے حق میں بھی فیصلہ دے سکتی ہے اور حکومت کے حق میں بھی دے سکتی ہے۔ لیکن اگر یہاں یہ طے پا جاتا ہے کہ معاملہ بدنیتی پر مبنی ہے، تو پھر کیا ہوگا؟ میرے نزدیک اس کی بہت ساری سیریس امپلیکیشن ہیں۔ پہلی امپلیکیشن میں سمجھتا ہوں کہ فروغ نسیم صاحب کے اپنے لیے ہوگی، کیونکہ جب یہ ریفرنس فائل ہوا وہ وزیر قانون تھے۔ دوسری بڑی امپلیکیشن کابینہ کے لیے ہوگی، کابینہ نے اس کی اپروول دی، وزیر اعظم عمران خان صاحب بھی اس امپلیکیشن سے نہیں بچ سکیں گے، ان کے اوپر بھی سخت سوالات اٹھیں گے، دباؤ آئے گا اور آئینی اور قانونی اصولوں کے انحراف کا الزام بھی آئے گا، اور اگر یہ طے پا جاتا ہے کہ بدنیتی پر مبنی ہے تو پھر اس کو ثابت کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہوگی۔ لیکن سب سے اہم ترین جو ہے معاملہ وہ صدر مملکت کا ہے، کیونکہ آرٹیکل 209 کے تحت جو طریقہ کار ہے کسی بھی اعلیٰ عدلیہ کے جج کے خلاف ریفرنس کا، وہ یہ ہے کہ صدر کو براہ راست ایک شکایت بھیجی جاتی ہے، پھر صدر اپنے ذرائع سے پہلے اس کا جائزہ لیتا ہے، اور پھر وہ حکومت کو کہہ سکتا ہے کہ اگر معاملات کلیئر نہیں ہوتے تو اس کی تحقیقات کر کے رپورٹ اس صدر مملکت کو دی جائے۔ رپورٹ آنے پر صدر اس پر قانونی مشاورت کرتا ہے، جو صدر کا لیگل ڈپارٹمنٹ ہے، ایوان صدر کا لیگل ڈپارٹمنٹ اس سے بھی رائے لیتا ہے، لیکن صدر پھر مختلف قانونی ماہرین سے مشاورت بھی کر سکتا ہے۔ جسٹس اخلاق ٹیسٹ میں اسی طے ہوا تھا، اور جو رولز ہیں آرٹیکل 209 کے نیچے وہ بھی یہی تقاضا کرتے ہیں کہ شکایت صدر مملکت کو جائے گی، پھر صدر مملکت آزادانہ ذہن سے اس کی تحقیقات کرانے کے بعد یہ فیصلہ کرے گا کہ ریفرنس بنتا ہے یا نہیں۔ لیکن یہاں معاملہ الٹا ہوا، چونکہ شروع سے ہی ایک صاحب آئے جو جرنلسٹ ہیں، لیکن ان کے کوئی کریڈینشلز یا وہ اتنے کریڈیبل نہیں ہیں، نام ان کا اتنا بڑا نہیں ہے، پھر اچانک ایسیڈ ریکوری یونٹ بن گیا، پھر جو کام صدر کو کرنا چاہیے تھا وہ اس کے لیے ریکوری یونٹ نے کام کیا، اور پھر معاملہ کیبنٹ میں گیا اور پرائم منسٹر نے اپنی ایڈوائس کے ساتھ بھیج دی۔ تو یہ تمام لوگ متاثر ہو سکتے ہیں، لیکن جو اپوزیشن کیونکہ پہلے ہی دانت پہ بیٹھی ہے، اور اگر یہ معاملہ طے پا جاتا ہے کہ بدنیتی پر مبنی ہے، تو پھر سیریس امپلیکیشنس ہوں گی صدر مملکت عارف الوی کے لیے، جن کی پاکستان میں جو موجودہ صورتحال ہے کرونا وائرس کی وجہ سے اس میں کارکردگی بہت اچھی ہے، ان کا رول بھی بہت مناسب رہا ہے۔ لیکن اپوزیشن پچھلے دو تین سالوں سے، جب سے صدر مملکت منتخب ہوئے ہیں، تقریباً 1.5 سال سے، اپوزیشن صدر پر کئی بار آئین کی سے انحراف کے خلاف کا الزام عائد کر چکی ہے۔ ابھی حال ہی میں اس کی ایک واضح مثال بھی ہے جس میں آئینی تقاضوں کو پورا نہیں کیا گیا، وہ NFC کی تشکیل ہے۔ اس میں وزیر خزانہ کی غیر موجودگی میں مشیر خزانہ کو صدارت کی اجازت دے دی گئی اور انہیں ممبر بھی نامزد کر دیا گیا، جبکہ آئین کے تحت وہ نہیں ہو سکتے۔ اس سے پہلے بھی 2-3 معاملات پہ ایسی بات آئی اور اپوزیشن نے صدر کے مواخذے کا مطالبہ کیا تھا۔ وہ مطالبہ زور پکڑے گا، اور اپوزیشن چونکہ کافی تگڑی اپوزیشن ہے، اور اب حکومت اور اپوزیشن کے درمیان جو تعلقات کار ہیں وہ ایسے نہیں ہیں کہ اپوزیشن جو ہے وہ حکومت کو کوئی رعایت دیتی دکھائی نہیں دیتی ہے۔ سندھ حکومت کے ساتھ مرکز کے تعلقات بہت ہی خراب نہج پر ہیں۔ وفاقی وزراء کی بیان بازیاں، خود عمران خان صاحب کی بیان بازیاں، اور پیپلز پارٹی کی حکومت کو دبانے کی کوشش، وہ معاملات کو خراب کر رہی ہے۔ تو اس لیے میرے ذاتی رائے میں جہاں صدر کی امپیچمنٹ کا مطالبہ دور پکڑے گا، وہیں وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے بھی سیاسی دباؤ بڑھے گا، اور پھر جو
جو بھی ان کو بیک اپ سپورٹ حاصل ہے عمران خان کو، ان کے لیے بھی مشکل ہوگا کہ وزیر اعظم عمران خان کو سپورٹ جاری رکھیں۔ اس کی ایک بڑی امپلیکیشن سیاسی بھی اور بھی ہو سکتی ہے۔ جسٹس فائز عیسیٰ جو ہیں، ان کے والد کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ ان کے قائد اعظم کے ساتھ بہت اچھے قریبی تعلقات تھے، اور وہ مسلم لیگ نون کے پہلے، معاف کیجیے گا مسلم لیگ نون کہہ دیا، وہ مسلم لیگ کے بلوچستان میں اہم رہنما تھے، قائد اعظم کے دوست تھے، اور انہوں نے قائد اعظم کو سونے چاندی میں تولا تھا۔ ایسا اگر نہ بھی ہو تو وہ مسلم لیگی فیملی سے ہیں، اور پاکستان کے معماروں میں سے ایک ہیں۔ ان کے بیٹے کے حوالے سے اس قسم کا معاملہ بلوچستان میں کی موجودہ صورتحال میں سیاسی محرومی میں اضافہ کرے گا، اور پھر سندھ میں بھی سیاسی محرومی میں اضافہ کرے گا۔ چھوٹے صوبوں کی شکایات بڑھیں گی کہ ان کے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں، اور یہ بہت موجودہ گیون سچویشن میں یہ بہت سیریس معاملہ ہوگا وفاق کے لیے، وفاقی حکومت کے لیے اس کو سنبھالنا۔ اور پھر عمران خان صاحب پر پریشر بڑھے گا اپوزیشن کا، کہ اور ان کے اوپر یہ جو الزام بار بار لگتا ہے کہ پی ٹی آئی اور عمران خان صاحب کے لیے آئین اور قانون کوئی معنی نہیں رکھتے، تو وہ اسٹیبلش ہو جائے گا، اور اس کے بعد ان کے لیے اس دباؤ کا سامنا کرنا ذرا مشکل دکھائی دیتا ہے۔ ناظرین، اب آتے ہیں دوسرے موضوع کی جانب۔ وزیر اعظم عمران خان جو ہے، تو آپ سب جانتے ہیں کہ بہت ہی پڑھے لکھے آدمی بھی ہیں، بیرون ملک انہوں نے تعلیم حاصل کی، لیکن مضبوط اعصاب کے مالک ہیں۔ بطور کرکٹ کیپٹن انہوں نے کئی بار میچز میں بحرانوں کا مقابلہ کیا، ویسے بھی ادروائز بھی انہوں نے زندگی میں بہت سارے بحرانوں کا مقابلہ کیا، اور اپنا پیشنس لوز نہیں کیا، اور الٹیمیٹلی وہ بحران سے نکلے اپنے حکمت عملی کے ذریعے۔ لیکن سیاست چونکہ ایک ڈفرینٹ بال گیم ہے، سیاست میں جب سے وہ آئے ہیں، اس میں ان کی جو ریکوائرڈ سیاسی تربیت تھی وہ نہیں ہو پائی ہے۔ جو جس طرح نواز شریف صاحب کی ہوئی، یا بینظیر بھٹو صاحبہ کی ہوئی، یا اور دیگر سیاستدانوں کی ہوئی، اسفندیار ولی ہیں، محمود خان اچکزئی ہیں، ان تمام کی جو سیاسی تربیت تھی وہ ان کے گھرانوں میں ہوئی، اور ایک پروسیس کے ذریعے ہوئی۔ لیکن عمران خان صاحب کی کوئی اس پروسیس کے ذریعے، جس طرح ایم آر ڈی کی تحریک چلی تھی، یا جس طرح ایوب خان کے خلاف تحریک چلی تھی، یا جنرل مشرف کے زمانے میں نون لیگ نے تحریک چلائی، تو ان تمام کی تربیت تو ان تحریکوں کے ذریعے ہوئی۔ عمران خان صاحب کی اس طرح کی چونکہ سیاسی تربیت نہیں ہے، پھر ان کی اپنی سوچ بھی جو ہے وہ اس طرح کی نہیں ہے جس میں سیاست بہت زیادہ دکھائی دے۔ عمران خان صاحب بہت زیادہ اسٹریٹ فارورڈ آدمی ہیں، تو لیکن پچھلے کچھ عرصے سے یہ دیکھا گیا ہے کہ وہ اپنا پیشنس لوز کر رہے ہیں۔ وہ ایک بات کر دیتے ہیں، ان کی حکومت کی کارکردگی بہت حد تک خراب سمجھی جا رہی ہے، لوگ پریشان ہیں، معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا۔ کورونا سے پہلے بھی اس طرح کی صورتحال تھی۔ پنجاب حکومت کی کارکردگی پر سوالات اٹھتے ہیں، بار بار وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کی تبدیلی کی باتیں ہوتی رہی ہیں، کے پی حکومت کے حوالے سے بہت سارے مسائل سامنے آتے رہے ہیں، تو اس وجہ سے عمران خان صاحب کچھ فرسٹریشن کا شکار دکھائی دیتے ہیں۔ پھر اپوزیشن کا دباؤ ہے، جس طرح سے وہ اپوزیشن کے ساتھ نمٹنا چاہتے ہیں اور اپنے لیے راستہ صاف کرنا چاہتے ہیں، وہ نہیں ہو پا رہا۔ نون لیگ اسی طرح ایک بڑی سیاسی قوت کے طور پر ان کے سامنے کھڑی ہے۔ سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت برقرار ہے، اور وہ مسلسل سیاسی تقویت حاصل کر رہی ہے۔ بلاول بھٹو نے اپنا امیج بنایا ہے، اور بلاول بھٹو ایک بہت عمدہ سیاسی رہنما کے طور پر ابھرتے دکھائی دیتے ہیں۔ ابھی ان کی گو کہ پنجاب میں فوٹنگ اتنی اسٹرانگ نہیں ہے، لیکن کے پی میں ان کی صورتحال بہتر ہوئی ہے، تو اس وجہ سے وہ کچھ فرسٹریٹڈ دکھائی دیتے ہیں، اور معاملہ اس حد تک چلا گیا کہ ابھی چند روز پہلے کابینہ کی میٹنگ میں جب شوگر انکوائری رپورٹ جس میں ڈسکس ہوئی، تو اس میں ان کو جہانگیر ترین یا ان کے جو دیگر ساتھی اس میں ملوث ہیں، عبدالرزاق داؤد صاحب کا نام اس پہ آتا ہے، خسرو بختیار صاحب کا نام آتا ہے، تو وہ ان معاملات کا جائزہ لینے کے بجائے ان کی زیادہ دلچسپی اس بات پہ تھی کہ کسی نہ کسی طرح خورشید شاہ کو رگیدا جائے۔ خورشید شاہ اپوزیشن کے ایک اہم رہنما ہیں، سندھ سے ہیں، لیکن بہت ہی اہم رہنما سمجھے جاتے ہیں، اور بہت ذہین سیاستدان سمجھے جاتے ہیں۔ پچھلے طویل عرصے سے وہ باقی تمام ملزمان بری ہو چکے ہیں، لیکن انہیں ضمانت نہیں مل رہی، تو ان کو اس بات میں یہ بات جاننے میں دلچسپی تھی کہ خورشید شاہ کی شوگر مل کو کتنی سبسڈی ملی۔ انہیں جب یہ بتایا گیا کہ خورشید شاہ کی تو کوئی شوگر مل نہیں ہے، تو وہ بہت مایوس دکھائی دیے، حالانکہ سندھ میں ان کے اپنے اتحادیوں کی بہت ساری شوگر ملز ہیں۔ مثلا ذوالفقار مرزا، ان کی بیگم آج کل وفاقی کابینہ کا حصہ ہیں، فہمیدہ مرزا صاحبہ، اور ذوالفقار مرزا کی اپنی شوگر ملیں ہیں، ان کو کتنی سبسڈی گئی انہوں نے یہ جاننے کی کوشش نہیں کی۔
फिर अपने साथियों के हवाले से उन्होंने जानने की कोशिश नहीं की। लेकिन ताज़ा तरीन जो वाक़या हुआ वो गुज़िश्ता रोज़ हुआ, वफाकी काबीना का के इजलास में भी और उसके बाद तर्जुमानों के इजलास में भी। वो अपने शरीफ फैमिली पर बहुत ज़्यादा बरहम दिखाई दिए और उनके जो बयानात सामने आए उसमें एक मायूसी और गुस्सा भी झलकता है। और चूँकि इमरान खान एक आम रहनुमा नहीं है, वो बहुत पॉपुलर रहनुमा हैं, लोग उनके साथ टूट कर मोहब्बत करते हैं। नौजवानों का एक बड़ा तबका है जो उनके अलावा किसी का नाम सुनने पर तैयार नहीं है, और वो इमरान खान को हर किस्म की गलती से और हर किस्म के इल्ज़ामात से मुबर्रा समझता है। वो समझता है कि इमरान खान जो भी करें वो बरहक है। ऐसी सूरत हाल में अगर इमरान खान साहब अपना पेशेंस लूज़ करेंगे तो और वो चूँकि एक आम आदमी नहीं है, हुक्मरान है, और हुक्मरान भी बहुत मजबूत है। ऐसे मजबूत हुक्मरान हैं कि जो पाकिस्तान की मुक़्तदर क़ुव्वतें हैं वो मुकम्मल तौर पर उनके पीछे खड़ी दिखाई देती हैं, क्योंकि उनकी पब्लिक सपोर्ट और पॉलिटिकल सपोर्ट आवाम में बहुत ज़्यादा है। लेकिन अगर वो ये ऐसा अपना पेशेंस लूज़ करेंगे तो वो अपनी हुकूमत के लिए मज़ीद मुश्किलात का करने का बायस ये हो सकता है। इसलिए हमारा इमरान खान साहब को मशवरा ये होगा कि वो हौसले, हिम्मत और सियासी सूझबूझ से काम लें और ज़ातियात से बाहर निकलें। जब तक वो ज़ातियात में उलझे रहेंगे वो अपना पेशेंस लूज़ करते रहेंगे। पेशेंस लूज़ करने की एक बड़ी वजह ये भी है कि चूँकि सूबाई हुकूमतों की जो उनकी जमात या उनके ताजियों की कोई कारकर्दगी नहीं है। आप देख लीजिए लोकस्ट में आसिफ अली जरदारी ने तकरीबन 7 महीने पहले खबरदार किया था, लेकिन कुछ नहीं किया गया। अब टिड्डी दल जो है उसके खिलाफ एक्शन भी फ़ौज के हवाले करना पड़ा है NLCC बनाकर। तो मामलात ऐसा लगता है कि जो इंतज़ामी मामलात भी हैं वो भी इमरान खान साहब ये एतमाद लूज़ कर चुके हैं अपनी हुकूमतों पर, तो इसलिए वो उसी अदारे को देने पर तैयार दिखाई देते हैं हर मामला जिसकी कि कारकर्दगी बहुत ही अच्छी है। नाज़रीन, ये था हमारा आज का प्रोग्राम। आपसे एक दरख्वास्त है कि आप इस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकॉन का बटन दबाना ना भूलिए। अगर ये पसंद आए तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये तजिया पहुँच सके और ये लोग ये जान सकें कि इस वक्त क्या हो रहा है, क्या होने की ज़रूरत है। बस अब तक के लिए इतना ही। आपसे बस ये भी दरख्वास्त है कि कोरोना वायरस को बहुत संजीदगी से लीजिए, अपने प्यारों की और अपनी हिफाजत कीजिए, अपने वालदैन की, अपने रिश्तेदारों की और अपने बच्चों की हिफाजत कीजिए, क्योंकि अगर इंसान ज़िंदा है तो उर्दू का मकूला है यार ज़िंदा सोबत बाकी। तो ये सब कुछ चलता रहेगा, मईशत भी दोबारा खड़ी की जा सकती है, और घरेलू मामलात में अगर कोई ख़राबी आ जाती है, माशी ख़राबी आ जाती है, माली हालात ठीक नहीं रहते, उनको भी ठीक किया जा सकता है। लेकिन वो इसी शर्त पर कि अगर आप और हम ज़िंदा हैं तो हम इस बुहरान से, इस मुश्किल से निकल सकते हैं। आज के लिए इतना ही। खुदा हाफिज़।